بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاش نيا سبق شرورة جزم يا سكون. جزم کی پہچان اس کی شکل یوں ہوتی ہے. جزم حرف کے اوپر ہوتا ہے اور اس کی اپنی کوئی آواز نہیں ہوتی. جس حرف پر جزم ہو اسے ساکن کہتے ہیں, اور پھر جزم والا حرف اپنے سے پہلے حرف سے مل کر اکٹھا پڑا جاتا ہے. دیکھیے, حمزہ زبر با اب, حمزہ زیر با اب, حمزہ پیش با اب, اب اب اب. آج ہم اس تختی میں سے صرف وہ والے لیٹرز پڑھیں گے جو کہ ہلا کر پڑھے جاتے ہیں, یعنی انہیں قلقلا کرنا کہتے ہیں. حمزہ زبر جیم اج, حمزہ زیر جیم اج, حمزہ پیش جیم اج, اج اج اج. حمزہ زبر دال اد, حمزہ زیر دال اد, حمزہ پیش دال اد, اد اد اد. تو اس پیج میں, اس تختی میں تین ایسے لیٹرز تھے جن کو کہ ہم ہلا کر پڑھتے ہیں, با جیم اور دال. تو آپ بھی اسی طریقے سے پڑھیے, اور کل ہم نئے سبق کی طرف جائیں گے.